दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल रहनुमाई रूहानियत को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिल सके। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں اور میرے عزیز دوستوں، میں گلزار مزمل اپنے چینل رہنمائے روحانیات کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج میں دوستوں ایک اور بے مثال عمل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں کہ میرے پہلے اعمال کی طرح آپ کو یہ عمل بھی بہت پسند آئے گا۔ آج کا دوستوں ایک عمل عام حالات سے ہٹ کر ہے، یعنی کہ میرے عمل کا عنوان جو ہے تسخیر کالا کلوہ۔ دوستوں یہ کالا جو کلوہ ہے یہ ایک جن کا نام ہے، اکثر اوقات یہ کالے علم کے طور پر پہچانا جانا جاتا ہے۔ جو لوگ اس عمل کو جانتے ہیں وہ میری بات سے اتفاق کریں گے اور جو نہیں جانتے ان کے لیے میں نے معلومات دے دی۔ دوستوں جو عمل دوران عمل جو ورد کیا جائے گا وہ ایک خاص قسم کا الفاظ ہیں، جو منتر ہیں۔ کالا کلوہ کالی رات، میں بلاواں آدھی رات، تو کیوں آویں پچھلی رات، آوے کلوہ جاوے کلوہ، آ مائی کالی کات، جا مائی کالی کات۔ یہ عمل ہے دوستوں جو صرف 109 بار روزانہ ورد کرنے ہوں گے آپ نے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ 40 دن کے عمل سے آسانی سے یہ حاضرات ہو جائے گی۔ لیکن شرط اس میں یہ ہے دوستوں کہ آپ کے پاس حصار لازمی ہو، یعنی کہ آپ نے 9 بار درود پاک کے ساتھ، آپ نے 9 بار آیت الکرسی کے ساتھ دم کر کے زمین پہ انگلی کے ذریعے آپ نے حصار بنانا ہے دائرے میں، پھر عمل کرنا ہے۔ اور دوستوں اکثر دوست بہن بھائی مجھ سے پوچھتے ہیں کہ عمل کے دوران حاضرات ہو جائے گی یا کس طریقے سے ہوگی، تو دوستوں ان لوگوں سے التماس ہے کہ جن لوگوں نے پہلے کبھی حاضرات کا عمل نہیں کیا وہ مجھ سے لوہے حمزات یا حاضرات کی جو نا خاص طور پر جو عمل ہوتے ہیں یا خاص طور پر ان کو جو کنٹرول کرنے کے جو ٹرک ہوتے ہیں ان کی لو بنوا کر پاس رکھیں پھر عمل کریں۔ ادروائز ان کے پاس حاضرات نہیں ہوئی تو مجھے الزام مت دیں، آپ کی مہربانی ہوگی۔ دوستوں عمل کے دوران حصار بھی بتا دیا، اس میں پرہیز اتنا زیادہ تو نہیں ہے لیکن کر لیں گے تو وہ سب سے بہترین ہے۔ لیکن ایک بات اس کے اندر راز ہے جو میں بتانا چاہتا ہوں آپ کو، میں وہ بھی راز نہیں رکھوں گا۔ اکثر اوقات یہ کتابوں میں عمل دیے جاتے ہیں تو یہ چھوٹے چھوٹے راز رکھ لیتے ہیں لوگ تاکہ وہ عمل کے ہمارے لوگ محتاج رہیں۔ تو دوستو وہ راز کیا ہے، وہ یہ ہے کہ ایک پاؤ گوشت آپ نے اپنے پاس رکھنا ہے دوران عمل، اور یہ جب آپ کے پاس حاضر ہوگا تو وہ گوشت مانگے گا آپ سے، یعنی کہ روزانہ عمل کے دوران آپ نے پاؤ گوشت رکھنا ہے کوئی سا بھی لے کے، اور اگلے دن صبح کے وقت وہ قبرستان میں رکھ دینا آپ نے، اور آخری رات جب یہ حاضر ہوگا تو آپ سے گوشت مانگے گا کہ مجھے دے دو، تو آپ نے کہنا ہے میں گوشت بعد میں دوں گا، پہلے مجھے حاضری کا طریقہ بتاؤ اور وعدہ کرو کہ میرا تم ساتھ دو گے۔ تو دوستو یہ پرائز بونڈ کے نمبر، اس کے علاوہ پھر لاٹری کے نمبر، اور دنیا جہان کی کسی بھی قسم کے کام کو کرنے کے لیے یہ انتہائی آسان حاضرات ہے جو اس کا نعم البدل نہیں ہو سکتا، بہت ہی آسان اور اثر انداز حاضرات ہے۔ امید ہے دوستو میرا آج کا عمل بھی آپ کو پسند آیا ہوگا، باقی اپنی قیمتی آرا سے ضرور نوازیں، مجھے آپ کی عین نوازش ہوگی۔ اب دوستو اگلی ویڈیو کی آمد تک کے لیے میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔